السلام علیکم ناظرین، میں ہوں آپ کا ہوسٹ عمران اور آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا چینل پی کے جانور۔ ہم آپ کو اپنے چینل میں خوش آمدید کہتے ہیں۔ آج دوستوں خدمت میں بڑی ٹاپ کلاس زبردست ٹائپ کی جس میں آسٹریلین، فریزین اور جرسی نسل کے چار جانور لے کر آئے ہیں۔ ان چار جانوروں کی دوستوں اکٹھی ڈیمانڈ کی جائے گی، اور اگر میں ان کی عمر کی بات کروں تو یہ ہیں کچھ اس میں 11 ماہ والی اور 14 مہینے، مطلب 11 ماہ سے لے کر 14 ماہ والی بچڑیاں۔ چھوٹی بہرحال نہیں ہیں، زبردست ٹائپ کے جانور ہیں آپ کے سامنے۔ جیسے یہ کڑی ہے تو ظاہری سی بات 14 ماہ کی ہیں، وہی بولا نا، کوئی 11 ماہ، کوئی 12 ماہ، کوئی 13 ماہ، کوئی 14 ماہ، اسی رینج میں بچڑیاں ہیں۔ سب سے پہلے پلیز دوستوں ہماری ویڈیو کو لائک لازمی کر دیں، چینل پہ پہلی بار ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر کے ساتھ بیل آئیکن کو دبا لیں، کمنٹ سیکشن میں ماشاء اللہ ضرور لکھیں۔ بھائی کا نام احمد زیب ہے، کال اور واٹس ایپ نمبر سکرین پر موجود ہے۔ لوکیشن ضلع اٹک ہے، گندل منڈی، ضلع اٹک، جہاں گندل منڈی لگتی بالکل اس کے قریب ہی بھائی کا دیر ہے۔ آپ بھائی سے ڈائریکٹ رابطہ کر کے سودا فائنل کر سکتے ہیں۔ زبردست ٹائپ کے جانور ہیں، کمال کے جانور ہیں، خوبصورت بھی ہیں۔ تو یہ چاروں جانور اچھی طرح سے دوستوں دیکھ لیں۔ منہ سے بات کی جائے تو ظاہر سی بات ہے دوستوں 11 ماہ سے لے کر 14 ماہ والے جانور کھیرے ہی ہوتے ہیں، تمام کی تمام بچڑیاں دوستوں منہ سے کھیری ہیں۔ باقی بہرحال جیسے یہ جانور کھڑا میں کہتا ہوں کمال ہی ہو گیا دوستو، فل ایک پیور چیز ہے، کسی قسم کی سے ملا نہیں۔ جیسے وہ آگے ایک جرسی آئے گی وہ بھی فل پیور ہے۔ تو یہ جانور آپ کو دوستوں چیک کروا رہے ہیں، زبردست ٹائپ کے۔ امید کرتا ہوں یہ والے جانور آپ کو لازمی پسند آئیں گے، کیونکہ کمال کا جانور ہے۔ جیسے یہ کھڑا ہے، مجھے تو اسپیشلی یہ والا کمال کا جانور لگا، کیونکہ اس کی خوبصورتی، اس کا پرنٹ کمال کا تھا۔ اس کے بعد یہ بھی آ گیا، یہ بھی ماشاء اللہ تقریباً 14 مہینے کا، بلیک اینڈ وائٹ کلر کا۔ اچھی طرح سے دوستوں دیکھ لیں، ڈیمانڈ دوستوں ان کی اکٹھی کی جائے گی۔ تو اگر میں دوستوں ان چار بچھڑیوں کے ریٹ کی بات کروں، ان چار بچھڑیوں کی جو بھائی ڈیمانڈ کر رہے ہیں 3,20,000۔ ظاہر سی بات ہے دوستوں اس میں کوئی 14 مہینے والی بھی ہیں، کچھ 12، کچھ 11-13 مہینے والی بھی ہیں۔ تو ان کی ڈیمانڈ دوستوں کو بتائیے کہ 3,20,000، 3,20,000 دوستوں ڈیمانڈ ہے۔ اور یہ دوستوں ڈیمانڈ ہے، اور اس میں انشاءاللہ کافی کچھ بھائی جتنا ہو سکا بھائی گنجائش کر دیں گے۔ باقی جو دوستوں آج کا ریٹ چل رہے ہیں دوستوں، ہر دوست کو پتہ ہے ہر طرح مہنگائی مہنگائی ہے۔ تو صبح اٹھتے ہیں کسی، کبھی کسی چیز کی پرائز زیادہ ہوئی پڑی، کبھی کسی، یہ تو آپ جو حالات چاہ رہے ہیں دوستوں آپ کے سامنے۔ یہ نہیں کہ وہ کوئی اور دوسری پروڈکٹ ہر چیز مہنگی، اور یہ جانور وہیں کے وہیں رہیں اور جو بیچارے جٹ حضرات ہیں وہ نقصان میں۔ نہیں دوستوں ایسا نہیں ہوتا، ہر چیز پہ ایک اثر پڑتا ہے، ہر چیز ایک ساتھ چلتی ہے دوستوں، اس حساب سے ریٹ بڑھ رہے ہیں۔ اب یہ جو ریٹ ہے، مجھے نہیں لگتا 2 ماہ بعد ان کے 4,000-5,000 قیمتیں بچڑیوں کی بھی زیادہ ہو۔ یہ ہر مہینے تقریباً ان کی انکریز قیمت ہوتی رہتی ہے دوستوں، یہ کبھی کم نہیں ہونی۔ دوست اکثر بھائی ویر پوچھتے ہیں کب قیمت کم ہوگی، دوست میرے دوست کبھی کم نہیں ہوتی۔ جیسے یہ جرسی نسل کا کمال کا جانور ہے۔ یہ تھی آج کی ویڈیو، امید کرتا ہوں دوستوں کہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کر دیں، چینل پہ پہلی بار چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔